दक्कनी ज़बान का तारुफ और तमहीद। दक्कनी ज़बान का खाका अगरचे दक्कन के इलाके में मुकम्मल हुआ, लेकिन दक्कनी ज़बान ने दिल्ली के इर्द गिर्द बोली जाने वाली खड़ी बोली से भी इस्तेफ़ादा किया। इसी मुनासिबत से दक्कनी ज़बानों को लिसानी एतबार से हिंद आरियाई ज़बान की अहम शाख का दर्जा हासिल है। इब्तिदा में दक्कनी ज़बान को बोली का दर्जा हासिल था। शुमाली हिंद में खड़ी बोली को हज़रत अमीर खुसरो वफ़ात 1326 ने अपनी शायरी में इस्तेमाल किया। इससे पहले 1294 में अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी के राजा को शिकस्त देने और 1327 में मोहम्मद बिन तुगलक की जानिब से देवगिरी का नाम तब्दील करके इसे दौलत आबाद की हैसियत से पाया तख्त करार देने के दौरान दक्कन में दक्कनी का आगाज़ हुआ। देवगिरी के इलाके में मुसलमान बादशाहों से कबल सूफिया इकराम ने एक वसी और कुशादा तसव्वुर मज़हब की तबलीग के लिए नई हिंद आरियाई ज़बान यानी दक्कनी से इस्तेफ़ादा किया। इस ज़बान को दक्कन के इलाके में फैलाने में सबसे पहले सूफिया इकराम और बुजुर्गान दीन की खिदमत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसके पहलू ब पहलू फ़ौजियों और ताजिरों के तवस्सुत से भी दक्कनी ज़बान को फ़रोग़ हासिल हुआ। इसके अलावा शाहाना सरपरस्ती की वजह से दक्कनी ज़बान की इशाअत के लिए साज़गार माहौल पैदा हुआ। शुमाली हिंद में हज़रत अमीर खुसरो के बाद हज़रत निज़ामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह के खुलफ़ाए ख़ास जैसे हज़रत मुंतजिबुद्दीन ज़रज़री ज़रबख्श रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत बुरहानुद्दीन गरीब रहमतुल्लाह अलैह, अमीर खुसरो के पीर भाई हज़रत अमीर हसन आला सजदी और हज़रत ज़ैनुद्दीन दाऊद शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुजुर्गान दीन ने देवगिरी के इलाके में सुकूनत इख्तियार करके दक्कनी ज़बान को दीन की तबलीग का वसीला बनाया। 1327 से कबल दक्कन की सरजमीन पर अलाउद्दीन खिलजी के दक्कन पर हमले यानी 1294 से ज़ायद अज़ 60-70 साल कबल इराक़ की सरजमीन से देवगिरी में कदम रखने वाले सूफिया इकराम में हज़रत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह और जलालुद्दीन गंजरवा रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारात दौलत आबाद और खुल्द आबाद आज भी मरजाए खलाइक हैं। इन बुज़ुर्गों ने मकामी बाशिंदों की नामाफ़ियत की वजह से मकामी बाशिंदों की ज़बानों में अरबी और फ़ारसी अल्फाज शामिल करना ज़रूरी समझा। यही ज़बान सारे जनूबी हिंद के इलाके में दक्कनी ज़बान कहलाई। दक्कनी ज़बान को इब्तिदा में बोलचाल की ज़बान का दर्जा हासिल हुआ। फिर दक्कनी बोली बुजुर्गान दीन की जानिब से पेश होने वाले छोटे छोटे रिसालों और शायरी के नमूनों में ज़ाहिर हुई। दक्कनी ज़बान पर हिंदुस्तानी ज़बानों के तवस्सुत से संस्कृत के असरात भी पड़े, जबकि अरबी और फ़ारसी के अल्फाज को दक्कनी शायर और अदीब अपने इमला के एतबार से इस्तेमाल करते रहे। कवायद के एतबार से जुमले बनाने का तरीक़ा हिंदुस्तानी है, जबकि लफ्ज़ों के इस्तेमाल के मामले में दक्कनी ज़बान अरबी और फ़ारसी के अल्फाज से भी मदद लेती है, लेकिन इमला व तलफ़्फ़ुज़ में तब्दीलियों के साथ, यानी जो लफ्ज़ जिस तरह आम ज़िंदगी में अदा किया जाता था उसे उसी तरह तहरीर में भी लाया गया। नीज़ वज़्न आहंग की पाबंदी या ज़रूरत शेरी की वजह से तलफ़्फ़ुज़ात में तब्दीलियाँ वाक़ई हुईं, जो मौजूदा अदवार के लिहाज से नामानूस व मतरूक कहलाती हैं। सबक का मकसद, इस इकाई की समाअत के बाद तलबा से तवक्कुह की जाती है कि वो दक्कनी की लिसानी और अदबी खुसूसियात से वाक़फ़ियत हासिल कर सकेंगे। दक्कनी पर संस्कृत और फ़ारसी के असरात के बारे में मालूमात हासिल कर सकेंगे। दक्कनी बोली ने ज़बान का दर्जा कैसे हासिल किया, इन तफसीलात से भी वाकिफ़ हो सकेंगे। इब्तदाई दौर में दक्कनी ज़बान में अदब की तख्लीक किन किन इलाक़ों में हुई, ये मालूमात भी अक्स कर सकेंगे। दक्कनी की लिसानी खुसूसियात। दक्कनी में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज और उनके महल्ले इस्तेमाल का मामला दूसरी ज़बानों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। हिंदी या हिंदुस्तानी ज़बान में जुमलेवी तरतीब के दौरान सबसे पहले फ़ाइल और उसके बाद मफ़ूल
اور آخر میں فعل کا استعمال ہوتا ہے۔ دکنی زبان بھی جملوں کی ترتیب کے دوران اسی طرز کی نمائندہ ہے، اس لیے لسانی اعتبار سے دکنی زبان کو مغربی ہندی کی ایک اہم بولی یعنی کھڑی بولی کی شاخ کا درجہ حاصل ہوا۔ مغربی ہندی اور کھڑی بولی کا تعلق ہندوستانی لسانیات میں ہند آریائی زبانوں کے قبیلے سے قائم ہے۔ دکنی میں استعمال ہونے والے بیشتر الفاظ کا اختتامیہ آ والی آوازوں پر ہوتا ہے، اس لیے دکنی کو کھڑی بولی کی ایک شاخ بھی کہتے ہیں۔ لسانی پس منظر میں دکنی زبان بلا شبہ ہند آریائی خاندان السنا سے تعلق رکھتی ہے۔ دکن کی شناخت لسانی اعتبار سے 4 اہم خصوصیات کی حامل ہے۔ دکنی زبان میں جمع بنانے کا آسان طریقہ اس زبان کی پہلی شناخت ہے، جو دکنی کو دوسری آریائی زبانوں سے ممیز کرتی ہے۔ بعض ناقدین نے جمع بنانے کے اس دکنی طریقے کو ہند آریائی زبان یعنی پنجابی سے استفادہ قرار دیا ہے۔ ہر لفظ کے اختتام پر آں کا اضافہ کر کے جمع بنانا بلا شبہ فارسی کے توسط سے دکنی کا حصہ بن گیا۔ چنا سے عورت سے عورتاں، مرد سے مرداں، خوب سے خوباں، دیوار سے دیواراں وغیرہ دکنی زبان کی شناخت کی دوسری خصوصیت۔ کسی بھی لفظ پر زور دینے کے لیے علامت تاکیدی چے کا استعمال ہوتا ہے، جو مرہٹی کے اثر کا نتیجہ ہے، جیسے دیکھتا سے دیکھتاچ، پڑھتا سے پڑھتاچ، لکھتا سے لکھتاچ وغیرہ۔ اس کے علاوہ ضمائر کے دوران بھی چے تاکیدی کا استعمال دکنی میں موجود ہے، جیسے ایساچ، ویساچ، ادھراچ، ادھرچ، یہاںچ، وہاںچ وغیرہ۔ اسی انداز کو دکنی کی امتیازی خصوصیت کا درجہ حاصل ہے، جبکہ دکنی کی تیسری امتیازی خصوصیت کی حیثیت سے طویل لفظ کو مخفف قرار دینا قرار پاتی ہے۔ دکنی زبان میں طویل مصوتے اور مصمتے کو مختصر کرنے کا رواج موجود ہے، جیسے ہاں کو ہو، نہیں کو نہیں، اور کاہے کو کے بجائے ککو وغیرہ۔ آخری شناخت کے طور پر اگر فاعل مؤنث جمع ہے تو فعل بھی جمع کی حالت میں استعمال کیا جاتا ہے، جیسے لڑکیاں آتیاں ہیں، روٹیاں کھاتیاں ہیں، چراغاں جلاتیاں ہیں، سالانہ پکاتیاں ہیں۔ اگر فاعل کی حیثیت جمع مؤنث کی ہو تو اس کے ساتھ فعل بھی مؤنث جمع کے صیغے میں استعمال کرنا دکنی لسانی خصوصیات ہے۔ ان 4 خصوصیات کو لسانی اعتبار سے صرف دکنی زبان کی شناخت کا درجہ حاصل ہے۔ اس طرح دکنی زبان نے ہند آریائی کی شاخ مغربی ہندی سے استفادہ کر کے کھڑی بولی کی آ والی آوازوں کے ساتھ 4 مختلف طریقے اختیار کیے، اور یہی مختلف طریقے دکنی زبان کی انفرادی لسانی خصوصیت کا پتہ دیتے ہیں۔ دکنی کی ادبی خصوصیت۔ زبان کی حیثیت سے دکنی کی 4 اہم خصوصیات کا جائزہ لیا جا چکا ہے، جس کی وجہ سے دکنی کی پہچان ممکن ہے۔ کسی بھی زبان کے الفاظ اور اس کے استعمال کے طریقے میں تبدیلی کو پیش نظر رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ دکنی زبان کے ادب کی پہچان کی سب سے پہلی خصوصیت اس زبان میں مذکر اور مؤنث کے اصولوں میں بھی تبدیلی پائی جاتی ہے۔ اردو کی طرح دکنی زبان میں بھی بیشتر الفاظ سنسکرت، عربی، فارسی اور ترکی سے ماخوذ ہیں۔ دکنی کی ادبی شناخت کے طور پر دکنی ادیبوں اور شاعروں نے ہر بے جان چیز کے اظہار کے لیے مذکر کے صیغے کو استعمال کیا۔ مذکر اور مؤنث کی یہ تفریق دوسری زبانوں میں دکھائی نہیں دیتی۔ آج کی اردو میں لکڑی کے بنے ہوئے میز کو اچھا ہے کہا جاتا ہے، جبکہ اسی لکڑی کی بنی ہوئی کرسی کو اچھی ہے صیغے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ دکنی زبان میں جتنی بھی بیان چیزوں کے نام ہیں، ان کے اظہار کے لیے مذکر کا صیغہ استعمال کیا گیا، جس سے دکنی کی ادبی خصوصیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ دکنی زبان کی دوسری ادبی خصوصیت یہ ہے کہ جو بھی لفظ تلفظ کے اعتبار سے جس انداز کے ساتھ بولا جاتا ہے، اسی انداز سے لکھا بھی جاتا ہے، جس کے تحت دکنی زبان میں سب سے پہلی مرتبہ صوتی املا کا استعمال کیا گیا، اور دکنی میں ثقیل الفاظ کو ترک کرنے کی طرف توجہ دی گئی۔ دکنی شاعری میں بھی الفاظ کے صوتی املا کو ترجیح دی گئی۔ آج کی اردو میں
संस्कृत अल्फाज चांद और सूरज के इमला के साथ इस्तेमाल होते हैं, जबकि दक्कनी में संस्कृत इमला यानी चंद्र और सूरज का इस्तेमाल हकीकी इमला की निशानदही करता है। अरबी से उर्दू में इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ मस्जिद इंतहाई सकील है, जिसकी अदायगी सख्त दुश्वार है, इसलिए बेशतर अरबी अल्फाज के इमला को दक्कनी ज़बान में अपने अंदाज से इस्तेमाल किया गया। चुनांचे मस्जिद के बजाय मसीद का सौती इमला दक्कनी में शामिल हुआ। अरबी की गाढ़ी आवाज़ों को सादा और आसान किया गया। हम सौती आवाज़ों के लिए किसी एक लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाने लगा। शायरी और नस्र में सौती इमला के अलावा दूसरी ज़बानों के अल्फाज के इमला के लिए दक्कनी का हकीकी इमला इख्तियार किया गया। इस तरह लिसानी एतबार से ही नहीं, अदबी एतबार से भी दक्कनी की खुसूसियात को इमला, जुमला और इजहार के एतबार से सौती बुनियाद से मरबूत किया गया। असर हाजिर में सौती इमला को बड़ी अहमियत दी जा रही है, जैसे फ़ोटो के बजाय फ़ोटो और इस तरह नाइट के बजाय नाइट अंग्रेज़ी में इस्तेमाल हो रहा है, जिसे असर हाजिर में कबूल किया जा रहा है। जबकि दक्कनी ज़बान ने अपनी अदबी खुसूसियात को नुमाइंदगी देने के लिए आज से 400 साल कबल इसे राइज कर दिया था। दक्कन पर हिंदुस्तानी के असरात। दक्कनी ज़बान के इर्तिक़ा में दौलताबाद की सरज़मीन का ख़ास हिस्सा है। इस सरज़मीन पर सबसे पहले सूफिया इकराम और बुज़ुर्गान दीन की आमद का सिलसिला जारी रहा। हैदराबाद के कुतुबखानों में कलमी नुस्खों या मखतूतात की शक्ल में बेशुमार रसाइल मौजूद हैं, जिनकी तरतीब पर कोई तवज्जो नहीं दी गई है। ऐसे ही रिसालों में दो अहम शेरी रिसाले दस्तयाब हुए हैं। एक के बारे में ये समझा जाता है कि ये रिसाला सुहागन नामा के नाम से मौसूब है, जिसे हज़रत बदन नवाज़ गैसुद्दराज रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हज़रत सैयद यूसुफ शाह राजू क़त्ताल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी रहलत यानी 1331 से कबल दौलताबाद में तहरीर किया था। इसी तरह एक और रिसाला नरलकनामा दस्तयाब हुआ है, जिसके बारे में ये सबूत मिलता है कि इस रसाले को हज़रत ज़ैनुद्दीन दाऊद शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने दौलताबाद में सुकूनत इख्तियार करने के बाद तहरीर किया है, जो 1369 से पहले की तसनीफ़ करार पाती है। इन इब्तदाई रिसालों की ज़बान के मुताले से पता चलता है कि सूफिया इकराम और बुज़ुर्गान दीन की मादरी ज़बान अरबी, फ़ारसी या तुर्की थी, लेकिन इन बुज़ुर्गों ने दक्कन में तबलीगी मकासद के लिए मुकामी बाशिंदों की ज़बान को इस्तेमाल किया और शायरी की, जिसमें अरबी और फ़ारसी के अल्फाज के बजाय संस्कृत, हिंदी, हिंदुस्तानी अल्फाज का इस्तेमाल कसरत से है। हज़रत सैयद यूसुफ शाह राजू क़त्ताल हुसैनी की मसनवी सुहागन नामा के चंद अशार मुलाहिज़ा हों, जो 1331 ईस्वी से कबल देवगिरी में लिखे गए। सूर सुहागन सुनरी सुन, यक यक बोले तू चिद्धर सुन, टोड़ा टोंगा कर नक्को, गैर खुदा को पूज नक्को, सैयद यूसुफ अबिद है, बख्शनहारा माबूद है। इसी तरह ज़ैनुद्दीन दाऊद शिराज़ी की मसनवी नरलकनामा के चंद अशार पेश हैं, जो देवगिरी में 1369 से पहले लिखे गए। पीलन समरन तीज समरत, सुरजी धरती कर बरबत, सूरग स्वर्ग पताली सजी, सेवा कारण मानस जी, अव्वल अबक तोजा अमर, तीजा उस्मान और हैदर। 13वीं सदी में लिखी हुई इन मसनवियों से जाहिर होता है कि शायरों ने अरबी, फ़ारसी और तुर्की अल्फाज के बजाय संस्कृत अल्फाज को पूरी खूबी के साथ इस्तेमाल किया है। ये अंदाज़ दक्कनी की दीगर मसनवियों में भी मौजूद है। इन दो मसनवियों में शामिल अल्फाज सूर, सुहागन, चिद्धर, तोड़ा, टोंगा, गैर, पूज और बख्शनहारा के अलावा दूसरी मसनवी में पीलन, समरन, समृत, सरजी, धरती, पर्वत, स्वर्ग, पिताली, सेवा, कारण, मानस, दूजा और तीजा जैसे आम हिंदुस्तानी ज़बानों में मुरव्वज अल्फाज बरूए कार लाए गए हैं। चुनांचे दिल्ली से तरके वतन करके सैयद यूसुफ शाह राजू क़त्ताल रहमतुल्लाह अलैह और ख्वाजा ज़ैनुद्दीन दाऊद शिराज़ी ने दक्कन के अव्वलीन दारुल सल्तनत यानी दौलताबाद में कदम रखा तो अरबी,
اور فارسی کو فروغ دینے کے بجائے مقامی باشندوں میں پھیلنے والی زبان کے استعمال پر خصوصی توجہ دی۔ اس مقامی زبان پر عربی اور فارسی کے بجائے سنسکرت، تدبھو اور تتسم لفظیات کا غلبہ اس لیے ہے کہ مقامی باشندے عربی اور فارسی سے نابلد تھے اور انہیں حق کی تعلیم دینے کے لیے بزرگان دین نے مقامی زبانوں کے الفاظ کے استعمال پر خصوصی توجہ دی اور مقامی الفاظ کے استعمال کی وجہ سے ایک نئی زبان دکنی کے علاقے میں وجود میں آئی جو اس دور میں دکنی اور عصر حاضر میں اردو کی ابتدائی شکل کا درجہ رکھتی ہے۔ اردو کا پہلا ادبی سرمایہ دکن میں دکنی زبان کی شناخت کا ذریعہ بنا، جہاں اردو ادب کی بنیادیں پڑیں، جس میں بولی کی صلاحیت کے علاوہ ادب تخلیق کرنے کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ دکنی پر عربی اور فارسی کے اثرات۔ دکنی زبان اور اس کے ادب پر غور کرنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے بہمنی دور کے مرکز دولت آباد، گلبرگہ اور پھر بیدر میں اس زبان کا عروج ہوا۔ بہمنی سلطنت کے خاتمے کے بعد دکن میں وجود میں آنے والی 5 مسلم سلطنتوں جیسے عادل شاہی بیجاپور، قطب شاہی گولکنڈہ، بروز شاہی بیدر، نظام شاہی احمد نگر اور اماد شاہی برار کے بادشاہوں نے فارسی زبان کے بجائے اپنے علاقوں میں ملی جلی زبان کو فروغ دینے کی کوشش کی۔ ان 5 مسلم سلطنتوں میں 2 مملکتیں عادل شاہی اور قطب شاہی کے بادشاہوں نے دکنی کو نہ صرف اپنی شاعری کا ذریعہ بنایا بلکہ جن شاعروں نے فارسی کے بجائے دکنی میں شعر و ادب لکھنے کی طرف توجہ دی انہیں سب سے بڑے اعزاز ملک الشعراء سے بھی نوازا گیا۔ شاہان وقت کی مادری زبان فارسی تھی۔ انہوں نے شعری اصناف کے تعین کے لیے سنسکرت اور ہندوستان کی دوسری دراوڑی زبانوں کے شعری اصناف کے بجائے فارسی کی شعری اصناف کو دکنی زبان میں رواج دینے کی کوشش کی۔ یہ کوشش کامیاب بھی رہی۔ دکنی پر عربی اور فارسی کے اثرات کا اندازہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے کہ دکنی زبان میں فارسی اور عربی کے الفاظ کا استعمال شروع سے ملتا ہے، لیکن سنسکرت کے الفاظ زیادہ استعمال ہوئے ہیں۔ جہاں تک شاعری کے اصناف کا معاملہ ہے، دکنی کی نمائندگی کرنے والے شاعروں نے عربی اور فارسی اس اصناف کو اظہار کا ذریعہ بنایا۔ دکن میں لکھی جانے والی دکنی شاعری میں عربی اور فارسی کی شعری اصناف کا استعمال واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ مثنوی نگاری، مرثیہ نگاری، شہادت نامہ، اس کے علاوہ قصیدہ نگاری دکنی میں فارسی کے زیر اثر عام ہوئی۔ دکنی میں قصیدے کے مختلف انداز جیسے میلاد نامہ، مولود نامہ، معراج نامہ اور نور نامہ اور ہند نامہ لکھے گئے، جن میں دکنی شاعروں نے مدحت رسول کے لیے قصیدے کی صنف کو فروغ دیا۔ اس کے علاوہ غزل، رباعی، ریختی اور شعر آشوب ہی نہیں بلکہ شعر نامے کی صنف بھی فارسی سے دکنی شاعری میں منتقل ہوئی۔ دکن کے شاعروں نے ہندی کی معروف حیاتوں مثلا دوہا، گیت وغیرہ کا تو استعمال کیا، لیکن یہ صورت ابتدا میں زیادہ رہی۔ بعد ازاں جتنی اصناف استعمال کی ان تمام کا تعلق عربی اور فارسی شاعری سے ہے۔ اس کے علاوہ دکنی زبان میں سنسکرت الفاظ کے استعمال کے ساتھ ساتھ عربی اور فارسی زبان کے استعمال کی طرف توجہ بڑھتی چلی گئی، جس کا عروج ولی اور سراج کے یہاں نظر آتا ہے۔ دکن پر اورنگزیب عالمگیر کے حملے کے بعد 5 مسلم سلطنتوں کا خاتمہ ہو گیا اور دکنی زبان بھی رفتہ رفتہ ختم ہونے لگی۔ آخری دور کے 2 بڑے شعراء یعنی ولی اورنگ آبادی اور سراج اورنگ آبادی کی شاعری میں غزل پوری طرح فارسی غزل کی روایت میں ڈھل جاتی ہے۔ ولی کی غزل کا ایک شعر ملاحظہ ہو جس میں عربی، فارسی اور دکنی الفاظ پہلو بہ پہلو استعمال ہوئے ہیں۔ 1700 کے بعد دکنی زبان کا چلن کم ہوتا گیا، لیکن ولی اور سراج کی دکنی شاعری میں عربی اور فارسی کے عمومی اسلوب کے رنگ و آہٹ کو محسوس کیا جا سکتا ہے۔ تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سو کہوں گا،
جادو ہے تیرے نین غزالاں سے کہوں گا۔ دکنی کا ادب پیش کرنے والے علاقے۔ بول چال کی زبان کی حیثیت سے سارے دکن میں ماہ محرم کے دوران اور ولادت نبوی کے موقع پر ماہ ربیع الاول میں منائی جانے والی تمام تقاریب میں دکنی زبان کا چلن عام تھا۔ عام باشندے زبانی طور پر نوحے، مرثیے اور الوداع نامے پڑھ کر تصور کرتے تھے کہ انہوں نے امام حسین کی شہادت کا غم منانے کا پورا حق ادا کر دیا ہے۔ اسی طرح ماہ ربیع الاول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر مولود نامے، بعثت نامے، ولادت نامے، نور نامے اور میلاد کی محفلیں منعقد کر کے اس نئی دکنی زبان میں عید میلاد کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ دکنی زبان میں سب سے پہلے شاعری کی روایت کا آغاز ہوا۔ مثنوی نگاری کو دکنی شاعری کی پہلی صنف کا درجہ حاصل ہوا، جس کے بعد قصیدہ، غزل، شہادت نامہ، مرثیہ، منقبت، حمد و نعت اور مناجات کی روایت دکنی شاعری کا حصہ بن گئی اور دکنی نثر کا فروغ ہوا۔ ملا وجہی کی سبرس اس کی ایک اہم مثال ہے۔ ان تحریری کتابوں سے دکنی زبان و ادب کا آغاز ہوا۔ کسی ایک مقام پر یہ نہیں ہوا، بلکہ گلبرگہ، بیدر، بیجاپور، احمد نگر اور گولکنڈہ جیسے اہم علاقوں میں دکنی ادب کا سلسلہ جاری رہا۔ اس طرح دکنی کے ابتدائی دور میں یعنی 1327 میں دکنی زبان کو بول چال کی زبان کا درجہ حاصل تھا، لیکن یہ زبان 14ویں صدی عیسوی میں پوری طرح تحریری طور پر اپنی جگہ بنا لیتی ہے، جسے دور بدور فروغ حاصل ہوتا رہا اور جس نے بڑے پیمانے پر شعری ذوق کی آبیاری کی۔ سراج اور ولی اس روایت کا نشان عروج ہیں۔ خلاصہ: دکنی زبان اردو کی ابتدائی شکل کی حیثیت سے شہرت کے حامل ہے۔ اگرچہ دہلی میں 1326 عیسوی سے قبل حضرت امیر خسرو کے ذریعے پیدا ہونے والے تحریری ادب کو اردو کا اولین ادب قرار دیا جاتا ہے، لیکن دکن کی سرزمین میں اردو کے فروغ کے معاملے میں دکنی ہی پہلی زبان قرار پائی اور اسی بولی جانے والی زبان میں تحریری ادب بھی پیدا ہوا جو اردو کا اولین ادب ہے۔ دہلی سے سفر کر کے پائے تخت کی تبدیلی کے بعد دیوگری یا دولت آباد میں سکونت اختیار کرنے والے بزرگان دین نے دکنی کے آغاز اور فروغ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔